माय नेम इज़ अब्दुल सत्तार, डिपार्टमेंट ऑफ पॉलिटिकल साइंस। आज का उन्वान है नौआबादियत की तारीफ़ और इसकी तरक्की के असबाब या वजूहात के बारे में आज हम इस वीडियो में पढ़ेंगे। इसी तरह से कॉलोनलिज़म डेफिनेशन एंड रीजंस ऑफ डेवलपमेंट ऑफ कॉलोनलिज़म के बारे में आज हम इस वीडियो में बात करेंगे। तो देखिए, नौआबादियत, पहले इसकी तारीफ़ क्या है। नौआबादियत की तारीफ़, कॉलोनलिज़म डेफिनेशन, अपनी असल कौम से कटकर किसी फासले पर आबाद हो जाना नौआबादियत कहलाता है। अपनी असल कौम से यानी कि अपने मुल्क को छोड़कर दूसरे मुल्क में जाके बसना नौआबादियत कहलाता है आम तौर पर। लेकिन इल्म सियासियत की ज़बान में नौआबादियत से मुराद यूरोपीय अक़वाम की वो सियासी और माशी साम्राज्य ठिकाने थे जो दुनिया भर में फैले हुए थे, और साम्राज्यत की असल वजह थी तिजारती मंडियों पर कब्ज़ा करना था। साम्राज्यत की असल वजह कौमों यानी कि अपनी असल कौम से हटकर दूसरे मुल्क में जाकर बसना। लेकिन इल्म सियासियत की ज़बान में नौआबादियत से मुराद यूरोपीय अक़वाम की वो सियासी और माशी साम्राज्य ठिकाने जो असल वजह क्या है बोले तो तिजारती मंडियों पर कब्ज़ा करना था यूरोपीय ममालिक का। इस तरह से तो नौआबादियत का ज़हूर 18वीं 19वीं सदी ईस्वी में हुआ और ज़वाल 20वीं सदी ईस्वी में इसकी नौआबादियत का ज़वाल हुआ। तो देखिए, यहाँ पर हम नौआबादियत की तरक्की के असबाब क्या हैं उसके बारे में हम इस पढ़ेंगे। यहाँ पर देखिए, नौआबादियत की तरक्की के असबाब। कौमों के दरमियान, इसका इंट्रोडक्शन देखिए। नौआबादियत जिसकी क़दीम शक्ल फ़लस्तीनियों या इसराइलियों का 2000 क़ब्ल मसीह में लिबनान से मिस्र को हिजरत करने से मालूम होता है, और ये लोग दुनिया में पहली नौआबादियत क़ायम करने वाले लोग हैं। लेकिन दौर जदीद में नौआबादियत से मुराद बरतानिया, फ़्रांस, हॉलैंड, पुर्तगाल और स्पेन की सल्तनतों का इनफरादी फैलाव के मुख्तलिफ़ हिस्सों में होने को कहा जाता है। यानी कि यूरोपियन ममालिक जो बरतानिया, फ़्रांस, हॉलैंड, पुर्तगाल और स्पेन हैं, ये ममालिक का दूसरे ममालिक में फैलाव नौआबादियत कहलाता है। नौआबादियत की तरक्की के असबाब देखिए। कौमों के दरमियान अदम मसावात। यहाँ पर देखिए, माहिरीन के नज़दीक नौआबादियत की अहम वजह और खुसूसियत अक़वाम के दरमियान तरक्की की अदम मसावात थी। यूरोप जहाँ सनती इनकलाब के बाद तहज़ीबी तरक्की उरूज पर थी, तो अफ्रीका और लातिनी अमेरिका सबसे ज़्यादा पसमानदा और गैर तरक्की याफ्ता इलाक़े थे। इसी वजह से जो है ना, यूरोपियन कंट्रीज सनती एतबार से जो है ना आगे रहने की वजह से ये लोग एशिया, अफ्रीका और लातिनी अमेरिका जैसे इलाक़ों पर जाकर अपने नौआबादियत क़ायम की, और वहाँ से जो है ना तिजारत की और अपनी नौआबादियत वहाँ पर क़ायम करने में कामयाब हुए। इसी तरह से माशी पसमानदगी। नौआबादियत की तरक्की की एक बुनियादी वजह एशिया, अफ्रीका और लातिनी अमेरिका का पसमानदा होना था। 13वीं और 14वीं सदी ईस्वी में जागीरदारी निज़ाम के टूट जाने के बाद सरमायादारी निज़ाम क़ायम हुआ। तिजारत की तरक्की ने यूरोपीय बादशाहों में सोने चांदी के ख़जाने हासिल करने की तमन्ना पैदा की, इसलिए भी नौआबादियत का क़याम अमल में आया। तो देखिए, यहाँ पर माशी पसमानदगी जो एशिया, अफ्रीका और लातिनी अमेरिका ममालिक है,
یہ ممالک بہت پسماندہ ممالک تھے اس دور میں۔ یورپی لوگ اس پسماندگی کا فائدہ اٹھاتے ہوئے اپنی صنعتی انقلاب کی وجہ سے یہ ممالک جو ہے نا زیادہ سے زیادہ سونا چاندی کے خزانے حاصل کرنے کی تمنا کی وجہ سے یہ یورپین کنٹریز کے ممالک نئے نئے علاقوں کو جو ہے نا جا کر وہاں سے سونا چاندی وغیرہ قیمتی معدنیات حاصل کرنے لگے۔ یہ تمنا دن بدن بڑھتی چلی گئی یورپین ممالک کے درمیان۔ اسی طرح سے بحری راستوں کی دریافت، یورپی سیاحوں نے اپنی ملک کی تجارتی ضرورت کو پورا کرنے اور بادشاہوں کے لیے سونے چاندی کی مقدار کو فراہم کرنے کے لیے سمندروں پر مہم شروع کی اور نئے بحری راستے دریافت کیے۔ چنانچہ کولمبس نے ہندوستان کا راستہ دریافت کرنے میں امریکہ کا راستہ دریافت کیا، اور واسکو ڈی گاما 1448 عیسوی میں افریقہ کے اطراف سفر کرتے ہوئے ہندوستان کا بحری راستہ دریافت کیا۔ اس دریافت نے وینس کے تاجروں، عربوں، ترکوں کو تجارت کو ختم کر دیا۔ عربوں نے ترکوں کی تجارت کو ختم کر دیا اور بحر اوقیانوس یورپی ممالک کے لیے سمندری شاہراہیں کھول دی گئیں، اور اس طرح پرتگال، اسپین، ہالینڈ، برطانیہ اور فرانس بین الاقوامی تجارت میں داخل ہو گئے۔ تو یہاں پر دیکھیے بحری راستے، نئے بحری راستے، یعنی کہ ترک عربوں نے جو ہے نا یورپین کنٹریز سے آنے والی قوموں کے لیے اپنا دروازہ بند کر دیا، جس کی بدولت یہ نئے راستے، اپنی تجارت کے لیے نئے راستے فراہم کرنے کے لیے بحری راستوں سمندروں میں نئے بحری راستے دریافت کرنے کی طرف مائل ہوئے، جس کی بدولت نئے راستے ایشیا، افریقہ اور لاطینی امریکہ جیسے ممالک پر پہنچے، اور وہاں پر جو ہے نا نیا راستہ، نئی ایجادات کی وجہ سے یہ ممالک میں ان کو اور زیادہ جو ہے نا فائدہ بخش، تجارت کرنے کے لیے فائدہ بخش جو ہے نا نیا راستہ ملا، جس کی وجہ سے نوآبادیات میں ایک کمپٹیشن ہوا یورپین کنٹریز کے درمیان۔ سیاسی اغراض و مقاصد، معاشی وجوہات کے علاوہ سیاسی وجوہات بھی کار فرما تھے۔ یورپ کی ہر قوم زیادہ سے زیادہ نوآبادیات پر قبضہ کر کے سپر پاور یا عالمی طاقت بننے کا خواب دیکھ رہی تھی۔ ایک طرف برطانیہ اور فرانس کو یہ تمنا تھی، تو دوسری طرف جرمنی بھی عالمی غلبے کی خواہش رکھتا تھا۔ یعنی کہ تمام یورپین کنٹریز میں آپسی سپر پاور کے لیے آپسی جو ہے نا لڑائی جھگڑا چل رہا تھا۔ کس طرح سے؟ یعنی کہ جرمنی، یورپین کنٹریز جو برطانیہ اور فرانس سپر پاور بننے کے لیے نئے روز بروز جو ہے نا نئے نوآبادیات قائم کر رہے تھے، اسی زمن میں جرمنی کو بھی یہ آسان دکھا کہ وہ بھی جو ہے نا عالمی طاقت میں اپنا غلبہ، عالمی سیاست میں اپنا غلبہ قائم کریں۔ یہ خواہش جرمنی کی تھی، جس کی وجہ سے کیا ہوا، یہ ممالک کے درمیان مسابقت ہوئی۔ مسابقت کی وجہ سے نئے جدید جو ہے نا راستے دریافت کر کے جو ہے نا نئے ممالک کو اپنے نوآبادیات کا شکار بناتے گئے، اور بناتے جو ہے نا یہ ممالک ایک انٹرنیشنل سطح پر، بین الاقوامی سطح پر جو ہے نا ایک ایسی نئے کنٹریز کا قبضہ کرتے ہوئے اپنی نوآبادیت کو دوسرے ممالک سے زیادہ نوآبادیات پر قبضہ کرنے میں کامیاب ہے۔ اور ان ممالک میں، یورپین کنٹریز میں مسابقت کی وجہ سے اب ایک دوسرے
سے جو ہے نا لڑائی جھگڑا اسٹارٹ ہوگا ایک دوسرے سے، یعنی کہ یورپین کنٹریز اپنے اپنے کنٹریز یورپین بر اعظم میں برطانیہ، فرانس اور جو ہے نا جرمنی، یہ ممالک ہی ہالینڈ وغیرہ نے، یہ ممالک کے درمیان ہی جو ہے نا آپس میں نوآبادیت کے نام پر لڑائی جھگڑا اسٹارٹ ہوا، جس کی بدولت جو ہے نا نوآبادیت میں دوسرے ممالک جو نوآبادیت کا شکار تھے، وہ ممالک نہ چاہتے ہوئے بھی اس کو جو ہے نا اس نوآبادیت کی آپسی جنگ میں شریک ہونے لگے۔